جی اس وقت میں موجود ہوں ریگی کے علاقے میں اور جہاں پر جو منشیات ہے وہ نظر آتش کی جا رہی ہے. ہمارا کیمرہ مین دکھا سکے یہ 59 ٹن جو ہے منشیات ہے جس میں مختلف جو چھاپوں میں جن کو ANF نے ایئرپورٹ پر مختلف جگہوں پر پکڑی تھی آج ان کو نظر آتش کر دیا ہے. جبکہ یہ سلسلہ جو ہے دوسری سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو شراب ہے اس کو بوتل ہے اس کو بھی تلف کیا جا رہا ہے جس کے لیے باقاعدہ جو ہے گاڑی منگوائی گئی ہے. یہ جو پورے ایک سال کی 59 ٹن جو ہے منشیات ہے جس کو نظر آتش کیا گیا اور یہ جو اس موقع پر جو صوبائی وزیر جو ایکسائز تھے اور جو بریگیڈیئر مدثر تھے ANF کے جو ریجنل سربراہ ہے وہ اس موقع پر موجود تھے جنہوں نے جو ڈرگ ہے اس کو نظر آتش کیا. جی